बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुशरा बीबी के जरिए कौन सी डील करने की कोशिश की गई, अब तफसीलात सामने आ गई हैं। बुशरा बीबी ने भी बाकायदा मीडिया को यह बताया कि डील की ऑफर की गई। बुशरा बीबी ने यह भी बताया कि हल्फ भी लिए गए। डील के हवाले से जो बातचीत थी, बुशरा बीबी को कहा गया कि जिंदगी और मौत का मसला है, खामद का ख्याल करो और मुल्क का भी ख्याल करो। हल्फ उठवाए गए, लेकिन उसके बाद बुशरा बीबी का कहना है कि जो बात की गई हल्फ उठवाने के बाद वो ऐसी थी कि उसमें कोई बात ही नहीं थी। तो मैंने कहा जाके खान साहब से डायरेक्ट बात कर लें। यानी साबित यह होता है कि बुशरा बीबी ने डील वाली बात इमरान खान तक को भी नहीं बताई, उन्हें डील के बारे में कुछ नहीं बताया, पहुंचाना भी जरूरी नहीं समझा। फिर लोगों ने सवालात करना शुरू किए, सोशल मीडिया पे बड़ी बातें हुई इसके बाद कि आखिर ऐसी क्या डील ऑफर की गई थी। इस गुत्थी को सुलझा दिया है मुराद सईद ने। मुराद सईद ने ट्वीट के जरिए सब कुछ वाजे कर दिया है। मैं आपके सामने उनकी ये ट्वीट पढ़ता हूं। तमाम तर हथकंडे अपना लेने के बाद मंसूबा साजों को अंदाजा हो चुका है कि अवाम का फैसला तब्दील करना तकरीबन नामुमकिन है। किसी ना किसी शक्ल में तहरीक इंसाफ को खेल का हिस्सा रखना भी मजबूरी है, ताकि दुनिया इंतखाबात की शफाफियत पर ज्यादा सवाल ना उठाए। लेकिन लंदन प्लान की कामयाबी और बैरूनी आकाओं के साथ किए वादों और जाती मफादात का तहफ़्फ़ुज़ भी मतलूब है। इसलिए बुशरा बीबी के जरिए खान साहब को दर्ज झैल शराइत पहुंचाने की कोशिश की गई। मुख्तदर हलकों के मातूब करार दिए गए अफराद, जिनमें मेरा नाम सरे फहरिस्त है, तहरीरी माफी मांगे और हमेशा के लिए सियासत से किनारा कशी इख्तियार कर लें। इनके खानदान के अफराद में से किसी को आगे लाया जा सकता है, लेकिन वो खुद दोबारा सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। इमरान खान को 3 नाम दिए जाएंगे, जिनमें से किसी एक को वो अगला वजीर आजम नामजद कर दें, और अवाम में तासुर यही दिया जाएगा कि यह फैसला इमरान खान की जानिब से किया गया। 1 साल तक हुकूमत की कारकर्दगी को जांचा जाएगा और इसके बाद तहरीक इंसाफ और इमरान खान के मुस्तकबिल का फैसला किया जाएगा। बुशरा बीबी की जानिब से खान साहब तक इनमें से कोई भी शर्त पहुंचाने से इनकार किया गया, जिसके बाद इन्हें दबाव में लाने के लिए तमाम तर मीडिया और रियासती मशीनरी का इस्तेमाल बरूए कार लाया गया। मेरे पाकिस्तानियों, मैं जानता हूं आप बाशऊर हैं और इन तीनों शराइत से मतलूब नताइज का अंदाजा खुद लगा सकते हैं। आप ये भी अंदाजा लगा सकते हैं कि इन शराइत को न मानने की सूरत में इनको किन नताइज की धमकियां दी गई होंगी और इन पर किस रफ्तार से अमल दरामद जारी है। आप ये भी जानते हैं कि इस वक्त खान साहब और इनकी अहलिया इनके नरगे में हैं, और आप ये भी जानते हैं कि आपका शऊर इनके किसी इंतहाई इकदाम के रास्ते की इकलौती रुकावट है। हालात की नजाकत को समझते हुए फिलहाल मेरा इससे ज्यादा कहना मुनासिब नहीं। इस वक्त जरूरी है कि आप अपना फोकस 8 फरवरी पर रखें और अपनी आंखों और कान खुले रखें। आपका लीडर अल्लाह के बाद आपके भरोसे पर सौबतें झेल रहा है। तो नाजरीन, ये बिल्कुल वाज़िया हो गया है कि बुशरा बीबी को कहा गया है, अगर मुराद सईद की बात को सच मान लिया जाए, कि इमरान खान को सजाए मौत दे देंगे अगर तुमने हमारी डील ना करवाई। अगर इमरान खान से हमें एनआरओ लेके ना दिया, वो एनआरओ क्या है कि इमरान खान इतना सच्चा और ईमानदार शख्स है कि जो हम जराइम कर चुके हैं वो तो वो माफ नहीं करेगा। हमें यकीन नहीं आता कि वो माफ करेगा। मोहसिन शरीफ का कत्ल भी माफ नहीं करेगा, वजीर शाह का कत्ल भी माफ नहीं करेगा। तो फिर आप इमरान खान को राजी करें कि वो 3 साल बनी गाला में हाउस अरेस्ट में, जैसे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को रखा गया था, गुजारने के लिए तैयार हो जाएं। इस दौरान हम अपनी कठपुतलियों के नाम देंगे और तहरीक इंसाफ क्योंकि इलेक्शन जीत रही है और हम कुछ नहीं कर सकते, तो फिर जो हम नाम देंगे इमरान खान उनको वजीर आजम बना दें। कौम भी मुतमिन हो जाएगी कि देखें जी इमरान खान का लगाया हुआ वजीर आजम आ गया है। अब आप सूरत हाल को समझ रहे हैं। और देखिए आप जरा कि जो लोग बिलावल और मरियम को सपोर्ट कर रहे हैं वो कहते हैं मुराद सईद पाकिस्तान का मुस्तकबिल नहीं है। मुराद सईद से और इस तरह के और नौजवान जो हैं या और लोग जो भी हैं जिन्होंने हकीकत अवाम के सामने रखी, वो लिख कर दें कि हम सियासत से किनारा कश हो रहे हैं, माफी मांगते हैं, हमने झूठ बोला था, गलत बातें की थी,
ادارے تو بڑے مہان ہیں، بڑے فرشتے ہیں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ باتیں یہ کروانا چاہ رہے ہیں، یہ اتنے چھوٹے لوگ ہیں۔ بلاول اور مریم کو پاکستان پہ مسلط کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے میرے پاکستانیوں، اور اس کا جواب اگر آپ نے 8 فروری کو نہ دیا تو یہ باقی سب کچھ کر جائیں گے۔ میں آج آپ کو لکھ کر دینے کے لیے تیار ہوں، یہ عمران خان سے اتنا ڈرے ہوئے ہیں کہ اسی لیے یہ عمران خان کی جان لے لیں گے۔ زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں، لیکن یہ اپنی طرف سے دنیاوی طور پہ تمام اسباب استعمال کریں گے، کیونکہ انہیں پتا ہے یہ بچ گیا تو ہم نہیں بچیں گے۔ 8 فروری کو آپ نے اگر نہ صرف ووٹ ڈالا بلکہ اس کی آرو کے دفتر سے حقیقی فیصلہ آنے تک حفاظت کر لی تو آپ پاکستان کو بھی بچا لیں گے اور عمران خان کی زندگی محفوظ ہو جائے گی۔ عمران خان نے اپنے وکلاء کے ذریعے اور اپنی بہن کے ذریعے یہ میسج باہر بھیجا ہے کہ نون لیگ کے لیے الیکشن کمیشن کا جو سارا سسٹم ہے، جو آن لائن سسٹم ہے جسے الیکشن مینجمنٹ سسٹم کہا گیا ہے، یہ ہیک کر لیا گیا ہے نون لیگ کی طرف سے۔ ہیک کیا کیا گیا ہے؟ نون لیگ کو اس کا ایکسس دے دیا گیا ہوگا، یعنی ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے نواز شریف کے سامنے کوئی بھی بندہ جو کمپیوٹر جانتا ہے کہ کیسے کرنا ہے، اور نواز شریف کی مرضی کے نتائج تیار کرتا رہے گا، اور اینڈ میں یہ نتیجے میڈیا کو دے دیے جائیں گے کہ دیکھیں جی نون لیگ نے تو کلین سویپ کر دیا ہے۔ اس کے راستے میں صرف ایک رکاوٹ ہے، پولنگ ایجنٹ آزاد امیدوار جو ہیں تو تحریک انصاف کے، وہ اتنے تگڑے پولنگ ایجنٹ لگائیں کہ وہ جان دینے کے لیے تیار ہوں لیکن ہٹے نہ اور نتیجہ لے کے واپس آئیں، لیکن وہ اکیلے یہ سب نہیں کر سکیں گے۔ ہر پولنگ سٹیشن کے باہر عوام کو جم کے اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہوگی اور آرو کے دفتر تک پھر جم کے کھڑا ہونا پڑے گا۔ گلگت بلتستان کے الیکشن یاد ہیں کیسے عوام نے باہر بیٹھ کے اس کا نتیجہ حاصل کیا تھا؟ کئی دن آپ کو ایسے ہی بیٹھ کے نتیجے حاصل کرنے پڑیں گے۔ یہ پاکستان کی آزادی اور خود مختاری کی جنگ ہے، یہ اتنی آسانی سے نہیں جیتی جا سکتی۔ 1857 کی جنگ آزادی نے 1947 کی بنیاد رکھی تھی، جب وہاں کے لوگوں نے فیصلہ کیا تھا، مٹھی بھر لوگوں نے، کہ ہمیں غلامی قبول نہیں ہے۔ تب انٹرنیٹ نہیں تھا، سوشل میڈیا اس طرح نہیں تھا، تو 90 سال لگ گئے آزاد ہونے میں۔ آج یہی کام پچھلے 2 سال سے ہو رہا ہے، نعرہ لگ چکا ہے، اور میرے خیال میں جو کام پہلے 90 سال میں ہوا تھا اس بار 2 سال کے اندر اندر ہو جائے گا۔ قوم کو حقیقی آزادی ضرور ملے گی، بس قوم نے باہر نکلنا ہے، ووٹ ڈالنا ہے اور اپنے ووٹ کی حفاظت کرنی ہے۔ اور دوبارہ سے پیغام دیتا چلوں، 8300 پہ میسج کر کے ساری معلومات لیں، وہ ساری معلومات کی پرچی بنا لیں، اور پھر جو آپ کا حلقہ ہو، این اے ہے یا پی پی کی، جو بھی آپ کو کنفرمیشن چاہیے، وہ عمران خان کے فیس بک پیج پہ جائیں، وہاں پہ وہ حلقہ نمبر لکھیں، آپ کو فوراً میسج آ جائے گا۔ این اے کا کوئی بھی حلقہ ہے، این اے 10 ہے تو این اے 10 لکھ کے میسج کریں عمران خان کو ڈائریکٹ ان کے فیس بک پیج پہ، آپ کو فوراً تمام تفصیلات آ جائیں گی کہ اس حلقے کا امیدوار کون ہے، اس کا انتخابی نشان کون سا ہے۔ تو آپ کے پاس جب تمام معلومات کا ذخیرہ ہوگا تو آپ کو پتا ہوگا آپ نے ووٹ کہاں ڈالنا ہے، کس کو ڈالنا ہے، کس انتخابی نشان پہ ڈالنا ہے۔ میرے پاکستانیوں، معاملات بہت سنجیدہ ہیں۔ پچھلے سال سے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ معاملات اتنے سنجیدہ ہیں کہ یہ لوگ یہ فیصلہ کر بیٹھے ہیں کہ قبر ایک ہے اور بندے 2 ہیں۔ ایک طرف بادشاہ ہے، ایک بادشاہ بدل چکا ہے، نیا آ چکا ہے، ایک طرف بادشاہ ہے جس کا اقتدار اس قبر میں جائے گا، اور ایک طرف عوام کی آزادی ہے جس کا نام عمران خان ہے۔ اس کا تصور کر کے بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یہ کس حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ جائیں گے اگر آپ نے ان کو اپنے ووٹ سے نہ روکا۔ یہ آپ کو ڈی مورلائز کریں گے کہ دیکھیں جی نون لیگ نے تو ہیک کر لی ہیں کمپیوٹر، یہ عمران خان نے خبر باہر دی ہے۔ اس کا مقصد آپ کو ڈی مورلائز کرنا نہیں ہے، آپ کو بتانا یہ ہے کہ آپ ایکسٹرا موٹیویٹ ہوں کہ جو کاغذ پہ نتیجے آپ کو مل جاتے ہیں، جو فارم 45 ایک تو ہر پولنگ سٹیشن سے دستخط شدہ اگر آپ کو مل جائے، پولنگ ایجنٹس کا یہ کام ہوگا، تو پھر تو آپ نے آدھا کام کر دیا، باقی کام آپ نے آر او کے دفتر کے باہر پہنچ کے کرنا ہے۔ ہر علاقے میں جو بھی آر او ہوگا وہاں آپ پہنچ جائیں، اور دفتر کے باہر اگر 1000 2000 بندہ 5000 بندہ ہر آر او کے دفتر کے باہر کھڑا ہو، کوئی آپ کو مینج نہیں کر سکتا۔ اس دن اتنے بڑے لیول پہ الیکشن ہونا ہے کہ اتنی پولیس ڈیوائیڈڈ ہوگی، ادارے ڈیوائیڈڈ ہوں گے کہ آپ کو اس دن کوئی بھی نہیں روک سکتا زور بازو۔ اگر آپ جم کے کھڑے رہے تو 9 فروری کی صبح پاکستان کی حقیقی آزادی کی صبح طلوع ہوگی۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔
اللہ پاک اب سب کا حامی و ناصر ہو. اب سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.